मैं हूं फहाद हुसैन। आज क्वेटा में पीडीएम का तीसरा जलसा, और हर हवाले से वो जलसा जो है वो अच्छा था। क्राउड भी जो है वो काफी मुनासिब था जितना हमें नजर आ रहा था, और तकारीर तो बहुत धुआंधार हुई। मियां नवाज शरीफ भी बोले, मरियम साहिबा भी बोली, और जो कुछ कहा गया उसमें यानी कम से कम मुझे तो ये लगा कि अब आहिस्ता आहिस्ता पीडीएम जो है वो सियासी दर्जा हरारत जो है उसको बढ़ा रही है। यानी जो तकारीर हुई उसमें जो नुक्ते उठाए गए, जिस शिद्दत से उन पर बात की गई, लग रहा था कि मामला जो है उसमें कुछ हद तक करख्तगी, बातों में करख्तगी आ रही है। अब ये सोची समझी एक प्लान है या वैसे ही एक जोश खिताबत है? जाहिर बात है जब इस लेवल पे सियासत हो रही हो और इतने हाई स्टेक्स हों तो मेरा ख्याल है, और इतने तजर्बाकार लीडर हों तो कोई हर बात जो है वो तोल करी की जाती है, तो मामला जो है वो उस तरीके से आगे बढ़ते जा रहे हैं। अब आपको याद होगा नाज़रीन, कुछ हफ्ते पहले मैंने ये कहा था और मैंने इस पर लिखा भी था कि ये जो जैसे जैसे ये जलसे शुरू होंगे तो इससे जो एक बयानिया है वो ऑपोजिशन का हावी होना शुरू हो जाएगा। और उसकी बड़ा एक सिंपल से रीजन है कि जब आप जो है वो हर हफ्ते एक बहुत बड़ा इवेंट कर रहे हैं, उस इवेंट में से हेडलाइंस निकल रही हैं, वो उस टॉक शोज में बात हो रही है जिस तरह हम आज बात कर रहे हैं, फिर यह है कि वो जो उसके जवाब में फिर गवर्नमेंट बात करती है, तो यानी वो जो बयानिया है वो लोगों के जहनों पे आना शुरू हो जाता है। एक हफ्ता उस पर बात होती है तो फिर अगला जलसा आ जाता है। तो यानी कि उससे हुआ यह है कि जो पहले ऑपोजिशन जो है वो अपने जवाब दे रही थी और गवर्नमेंट उस पर हमला आवर हो रही थी, अब ये पिछले चंद हफ्ते से ये जो एक वेव है ये पलटी है, और अब ऑपोजिशन जो है वो लगता है कि एक जारहाना किस्म की सियासत करी, इससे हुकूमत को नुकसान हो रहा है। लेकिन मैं आज, मेरे पास बड़े तीन बहुत ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, जरा मैं थोड़ा सा गहराई में जाऊंगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं फ्रेमिंग आपके सामने करूं। देखिए, ये जो जिस तरीके से जो ऑपोजिशन ने आज भी जो बात की, पीडीएम ने, मुझे लग रहा है कि पांच नुकात हैं जिससे ऑपोजिशन जो है वो इस वक्त पाकिस्तान में जो एक सियासी गुफ्तगू है उसका एजेंडा सेट कर रही है। पहला उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जी एस्टैब्लिशमेंट का कोई रोल नहीं होना चाहिए सियासत में। एक नुकता बार बार वो ये बात कर रहे हैं जो अब मौजूद बहस हो गया है। दूसरा कि इमरान खान की पीटीआई गवर्नमेंट जो है वो एक कठपुतली हुकूमत है, सिलेक्टेड है, और वो जेन्युइन गवर्नमेंट नहीं है। इस पे भी उन्होंने अब एक ये भी बात जो है बार बार उस पर मुल्क में हो रही है। तीसरा जो है फेडरेशन के इश्यूज, यानी कि पाकिस्तान एक फेडरेशन है, उसमें सूबे हैं, उनके अपने हुकूक हैं, और उन वो जो हुकूक हैं उनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। 18वीं तरमीम का आपको मालूम ही है कि एक बहस हो चुकी है, तो ये भी बार बार वो सेट करे। ये तो हो गया तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट वो कर रहे हैं कि पाकिस्तान में जो रूल्स ऑफ द गेम है, सियासत के जो रूल्स हैं जिनके मुताबिक सियासत होती है, उन्हें चेंज करने की जरूरत है, एक रीसेट की जरूरत है। ये भी बार बार ये चौथा एजेंडा है जिस पर वो बात करें। और आखिरी जो है वो ये कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में एक स्टेट अबव द स्टेट है, रियासत के ऊपर एक रियासत है। ये भी एक नुक्ता है। ये जो 5 नुक्ते हैं ये पीडीएम ने पाकिस्तान की पब्लिक कॉन्वर्सेशन में इंजेक्ट कर दिए हैं। इसके जवाब में गवर्नमेंट क्या कर रही है? ये देखिए, ये यहां पे प्रॉब्लम हो रहा है। इसके बजाय कि गवर्नमेंट अपनी पोजीशन को एडजस्ट करे, ये जो एक बड़ा एजेंडा सामने आ रहा है, वो क्या कह रहे हैं, सुनिए आज शिबली ने क्या कहा। ये जो बातें कर रहे हैं ये क्या जाहिर करता है? जब हम कहते हैं कि इनके पीडीएमए के एजेंडे में और हमारे जो दुश्मन हैं, जिसको कि मैं ये कहूंगा कि जो एक्सिस ऑफ इवल है, जो तिकोन है, उसका तीसरा हिस्सा हमें मिल नहीं रहा था, वो आज मिल गया। वो है इजराइल, इंडिया और पीडीएमए। अब इसके जवाब में देखिए, जहां पे एक इतना बड़ा एक एजेंडा सामने आ गया, और ये इंपॉर्टेंट है, यानी अगर हमारी जमहूरियत के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम इस पर बात करें चीजों पे। ऑपोजिशन की तरफ से आ रहा है कि ये करप्ट हैं, केसेस के पीछे हैं और भारत की जुबान बोल रहे हैं। यानी वो इससे ये एक डिबेट को उन्होंने बिल्कुल एक नीची लेवल पे ले गए हैं, जिससे मेरे ख्याल में कि ऑपोजिशन को और ज्यादा फायदा होगा। अब ये 3 जलसों के बाद मामला कहां खड़े हैं और अब पाकिस्तानी सियासत किस रुख जा रही है, ये वो मौजूद, इसमें 3 मेहमानों से बात करूंगा नाज़रीन। मेरी पहली मेहमान है आसमा शिराजी साहिबा, और आसमा न सिर्फ ये कि बहुत रिस्पेक्टेड कॉलीग हैं, बल्कि पाकिस्तान की मेरे ख्याल है कि जो दलेर खवातीन जर्नलिस्ट हैं उनमें उनका शुमार होता है, और कॉलम नवीस भी हैं। तो वन ऑफ दोज रेयर पीपल जो जितना अच्छा बोलती हैं उतना ही अच्छा लिखती भी हैं। तो आज हमारी खुश नसीबी है कि हमें ज्वाइन करिए। आसमा, थैंक यू वेरी मच। इफ्तिखार अहमद साहब मेरे दूसरे मेहमान हैं, मेरे सीनियर कॉलीग हैं, मीडिया पर्सनालिटी हैं, कमेंटेटर हैं, टॉक शो
ہوسٹ ہیں, بلکہ پاکستان میں جب نیا نیا ٹیلی ویژن شروع ہوا تھا جو تو پروگرامنگ کی جو ایک نئی ہائٹس پہ پہنچایا تھا کچھ لوگوں نے, ان میں افتخار صاحب کا جو پروگرام تھا جواب دے, وہ آج بھی لوگوں کو اسی طریقے سے جو ہے وہ یاد ہے. اور میرے تیسرے مہمان ہیں جناب لیفٹیننٹ جنرل غلام مصطفیٰ صاحب, سینئر ریٹائرڈ آرمی آفیسر, بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز پہ رہے ہیں پاکستانی ملٹری کی کی اپوائنٹمنٹس انہوں نے کی ہیں, اور اس حوالے سے اس انسٹیٹیوشنل تھنکنگ کو بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں. آج ان کا بہت ہی اہم کنٹریبیوشن ہوگا آج کی ڈسکشن میں. آپ تینوں کا بہت شکریہ. آسما, اگر میں بات آپ سے شروع کروں, یہ جو میں بات کر رہا تھا کہ یہ اپوزیشن اس کو کسی اور لیول پہ لے کے جا رہی ہے سیاست کو, اور گورنمنٹ 3-4 سال پرانے ایک بیانیے میں پھنسی ہوئی ہے. ان کا ہر بندہ آتا ہے کہتا ہے جی چور ہیں, پیسے لوٹ گئے, چور ہیں پیسے, وہ ایک ریکارڈ پھنسا ہوا ہے. اس سے آپ کے خیال میں اپوزیشن کو کافی زیادہ فائدہ ہو رہا ہے اور ہم ایک نئی رخ کی طرف جانا شروع ہو گئے؟ بہت بہت شکریہ فہد صاحب, ہمیشہ سے ایک اعزاز ہی رہا ہے آپ کے پروگرام میں آنا. تو جو بیانیہ حکومت کی طرف سے آتا رہا ہے وہ بک جاتا, وہ بک نہیں رہا. وہ بک جاتا اگر مہنگائی نہ ہوتی, اگر اس طرح کی جو بدعنوانیاں ختم ہو جاتی, اگر سکینڈل سامنے نہیں آتے, اگر لوگوں کو روٹی کپڑا اور مکان مل رہا ہوتا تو شاید وہ بیانیہ ابھی تک بک رہا ہوتا. لیکن پچھلے 2 سال میں پاکستان کے عوام اس جگہ پہ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ کرپٹ تھے لیکن آٹا تو سستا تھا, کرپٹ تھے لیکن چینی تو سستی تھی, کرپٹ تھے تو گیس اور بجلی تو مل رہی تھی اور سستے داموں مل رہی تھی. تو یہ وہ بیانیہ ہے جس نے کہ بالکل آل ٹوگیدر سارا سب کچھ بدل کے رکھ دیا ہے. ایک تو وہ بیانیہ ہے, دوسری طرف سے جو 3 کرداروں کی بات ہو رہی ہے, اور 3 کردار اپوزیشن کی طرف سے کھڑے ہو گئے. وہ تینوں کردار جو نیریٹو لے کے آ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پوری ناکامی, اور وہ جوڑتے ہیں اس پورے سلسلے کو 72 سال کے ساتھ, کہ وہ پوری ناکامی اس 72 سال کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کرداروں کو انہوں نے اس کے اندر بند کر دیا ہے. اب پچھلے جو آپ شروع میں جیسے آپ بات کر رہے تھے کہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے ٹیمپریچر, 3 جو کردار اپوزیشن کے ہیں وہ تینوں بہت ہی جہاں دیدہ اور بہت ایکسپیرینسڈ سیاستدان ہیں, جو کہ اقتدار میں بھی رہے ہیں, جو کہ اختیار کی انہوں نے رستے بھی دیکھے ہیں. آپ کا اشارہ ہے میرا مولانا فضل الرحمان, نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب کی طرف ہے. بلاول اور مریم دوسری نسل ہیں جو کہ ساتھ کھڑے ہیں, لیکن یہ جو 3 کردار ہیں اصل میں پاکستان کی سیاست کا رخ یہ کردار تعین کر رہے ہیں. تو اب وہ اس کا مقابلہ ہے عمران خان صاحب کی طرف, جو کہ بیانیہ ضرور دے رہے ہیں بدعنوانی کو ختم کرنے کا اور کرپٹ لوگوں کو پکڑنے کا, چوروں ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنے کا, لیکن وہ اس بیانیے کے اوپر کھڑے ہونے کے ساتھ ساتھ عوام کو ریلیف نہیں دے پا رہے, اور عوام اس نتیجے پہ پہنچتے نظر آ رہے ہیں کہ ہمیں یہ بیانیہ ہمارا پیٹ نہیں بھر رہا, ہمیں بے روزگاری ہماری بڑھ رہی ہے, ہمارے ساتھ بدامنی جڑ رہی ہے, پھر جس طرح کے واقعات پے در پہ ہو رہے ہیں. تو میرے خیال ہے 2 بیانیوں کی لڑائی ہے اور 2-3 کرداروں کی آپس کے ساتھ جس طرح سے وہ ٹسل کی بات کرتے ہیں کہ وہ ہو رہی ہے. اس میں اب کس کی جیت ہوتی ہے کس کی ہار ہے یہ دلچسپ, اور حکومت کا بیانیہ اس لیے کمزور ہوتا جا رہا ہے کیونکہ وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے. وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے. اگر پرفارمنس ہوتی تو شاید لوگ اس نیریٹو کو لیتے رہتے, اس کو اڈاپٹ کرتے رہتے, اس کو سنتے رہتے, اس کو سمجھتے رہتے. لیکن آج کیا وجہ ہے کہ جب آپ اسرائیل کے ساتھ بھی آج تو جوڑ دیا, آپ پہلے بھارت کے ساتھ پچھلے کچھ ہفتوں سے جوڑ رہے تھے, آپ پی ڈی ایم کو, اور پی ڈی ایم کی ساری قیادت جس میں کہ چھوٹی بڑی 11 جماعتیں, جس میں ہر رنگ ہے, ہر نسل ہے, ہر فرقہ اس کے اندر سٹیج کے اوپر کھڑا ہے, آپ اس نیریٹو کو کس طرح سے ڈیٹر کر سکتے؟ آپ نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ ایک سٹرونگ بیانیہ اور ساتھ میں پرفارمنس نہیں دیتے. ہر چیز کا جواب جو ہے وہ آپ کی پرفارمنس ہے, جو کہ انفارچونیٹلی اس وقت نہیں. جنرل مصطفیٰ, یہ جو آسما بات کر رہی تھی کہ ہر صوبے کے تمام تر لوگ وہاں پہ موجود ہیں, اس کا ایک اپنا ویٹ ہے, اور یہ پورا جو پی ڈی ایم ہے یہ اپنا ایک جو ان کے ذہن میں ایک خاکہ ہے کہ پاکستان میں سیاست کیسی ہونی چاہیے, وہ بیان کر رہے ہیں. ہم اسے اگری کریں نہ کریں وہ الگ بات ہے, لیکن وہ ایک چیز اسٹیبلش کر رہے ہیں. اچھا, دوسری طرف ان کانٹراسٹ کیا ہے, وہ بھی ایک ماڈل ہے, دوسری طرف جو ہے وہ بھی ایک ماڈل ہے, اسے ہم کہتے ہیں ہائبرڈ ماڈل. اچھا, اب اس کے آپ آرگیو کر سکتے ہیں, یعنی میں نے اس کے آرگیومنٹس ہیں کہ جی پاکستان جیسے ملک میں ایک ہائبرڈ ماڈل جو ہے اس میں فوائد ہیں, وہ ہونا چاہیے, لیکن جو دوسری طرف سے جواب آ رہا ہے, یہ جو آپ نے سنا ابھی, انڈیا اسرائیل یہ وہ, اس سے ہماری سیاست بالکل یعنی ایک کنفیوز قسم کا وہ جو پروڈکٹ ہے وہ بن کے نکل رہی ہے. جن صاحب دیکھیے فواد, میرا پہلا اعتراض تو آپ کے ساتھ یہ ہے کہ آپ نے مجھے بڑا لمیٹڈ اسپیس میں بند کر دیا ہے کہ فوجی ہے, فوجی ہی بات کرے گا. نوٹ نائٹ نو. جو آپ نے 5 پوائنٹ دیے, نہیں آپ آزاد ہیں, آپ اپنا اوپینین دیں کھل کے.
नहीं, I'm just on the lighter note. दूसरा जो आपने 5 पॉइंट्स रेज किए हैं उसमें मेरा ख्याल है उसको अगर थोड़ा हम लिमिट करें तो एक जो बयानिया है जिसको मैं समझ सका हूं, नंबर 1 तो हमने जुर्म को और सियासत को मिक्स कर दिया है और हम बज़िद हैं कि जो हमारी सियासत है वही सही है। कोई इस मुल्क का कोई इदारा किसी और को ये हक हासिल नहीं है कि मुजरिमों को या मुलजिमों को या जो भी आप कह लीजिए उनको करार वाकई सजा दिलवाई जा सके। हम सजा कबूल करेंगे तो ही सजा ठीक होगी, हम फैसला कबूल करेंगे तभी फैसला ठीक होगा, वरना तमाम बाकी इदारे जो उससे निकल जाना चाहिए। एक चीज तो एक हकाइक पर मबनी है कि ये तमाम जो किरदार जिनकी आप बात कर रहे हैं जो आज पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, ये सब एक्सपीरियंस भी हैं और ये सब जो ताकत का इस मंबा जिसको ये अटैक कर रहे हैं वहां से इन्होंने अपने अपने हैसियत के मुताबिक अपने अपने वक्त के मुताबिक सब ने फायदे उठाए हुए भी हैं। और अब भी डायकॉटमी ये है कि एक वाकया होता है कराची में तो पीस पार्टी भी चीफ आर्मी स्टाफ से रिक्वेस्ट कर रही है और नून लीग भी आर्मी चीफ से रिक्वेस्ट कर रही है, उन्हीं को इन्होंने तख्ता है मशक भी बनाया हुआ है। तो कंफ्यूजन दोनों तरफ है। दूसरी तरफ जब आप हुकूमत को देख रहे हैं, आपने हुकूमत को बहुत पहले इस चीज को समझना चाहिए था कि देयर इज ओनली वन वे, जो हुकूमत जिससे लोगों से जो भी प्रॉमिसेस किए हुए हैं, जो भी चीजें हैं, एक परफॉर्मेंस है, अवाम के उनके हकूक का उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है। अगर तो ये करने में कामयाब हो जाती है हुकूमत तो हुकूमत फिर कामयाब आगे चल सकती है, वरना हुकूमत हमेशा से ही अंडर प्रेशर होती है। कोई किसी भी जगह आप देख लीजिए उसमें। इफ्तिखार साहब, सवाल यह है कि ये 3 जलसे आपने भी देखे, हमने भी देखे और हर जलसे से एक मोमेंटम बढ़ता जा रहा है। गवर्नमेंट के जो तर्जुमान है वो जो मर्जी कह चले, उनका काम है, उनकी पूरी पूछगछ होती है कि उन्होंने कितनी सख्त बात की, लेकिन द फैक्ट इज कि टेलीविजन पे, सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे हमें नजर आ रहा है क्या हो रहा है। इफ्तिखार साहब, क्या हम बहरान की तरफ बढ़ रहे हैं? आपको नजर आ रहा है कि हम एक कोलिशन कोर्स पे जा रहे हैं, गवर्नमेंट सीरियसली नहीं ले रही? बात बदकिस्मती से हम एक ऐसे बहरान की तरफ जा रहे हैं जो खतरनाक होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि 30 साल के बाद महंगाई ने जन्म लिया। इससे पहले ये 30 साल का अरसा है, इसमें महंगाई इतनी नहीं थी। जो पीडीएम में शामिल जमातें हैं ये अपोजिशन कर रही थी पीटीआई की पहले दिन से, लेकिन महंगाई के मामलात में जब इनको पता लगा कि इसमें एक वजन है, उन्होंने उसको अपने साथ शामिल किया अपने प्रोग्राम में, एजेंडे में, और उसको लेके चल पड़ी। और आप देखें कितने शॉर्ट स्पैन में उनके जलसे कितने कामयाब रहे। आप गुजरांवाला का जलसा देखें, आप कराची का जलसा देखें और आज का भी जलसा देखें, बहुत कामयाब। और ये बात आपकी अब इल्म में आ जानी चाहिए कि अब छोटी जो कौमियतें हैं वो भी अपना हक मांगती हैं फेडरेशन में, और फेडरेशन में हक मांगना उनका आईनी हक बनता है। और उनके हक को हम कहें कि वो हिंदुस्तान के एजेंट हैं, वो इजराइल के एजेंट हैं, तो इससे ज्यादा अफसोसनाक रवैया हमारा कोई और नहीं हो सकता। इस मुल्क को हमने तबाह करने में माजी में भी यही कहा था कि फलाना इंडिया का एजेंट है। हमने मुजीबुर रहमान को इंडिया का एजेंट करा के अगरतला साजिश केस में अंदर कर दिया, और फिर हिंदुस्तान के एजेंट के साथ मुज़ाकरात करने के लिए उसके मुकदमा वापस लेके हमने उसको, अयूब खान ने उसको गोलमेज कॉन्फ्रेंस पे बुलाया। हमने वली खान और वली खान के दोस्तों के खिलाफ हैदराबाद ट्रिब्यूनल बनाया और कहा ये गद्दार हैं और हिंदुस्तान के एजेंट हैं। और फिर जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा कि मैं इनको छोड़ता हूँ, उस वक्त के सदर ने कहा कि नहीं, अभी नहीं आप इसको छोड़ सकते, ये मुकदमा हमने बनाया है, ये गद्दार हैं, ये हिंदुस्तान के एजेंट हैं। और फिर वक्त ने देखा, लेकिन हमने ये नहीं सीखा ना इफ्तिखार साहब, तारीख से नहीं सीखा हमने तारीख से फिर नहीं सीखा। बिल्कुल, मैं इस्तिफाक कह रहा हूँ कि सुनने वाले यंग हैं, 30 साल की 80 के बाद की पैदाइश के लोग ज्यादा हम देखते हैं। अब उन्हें पता होना चाहिए हम बात क्या कर रहे हैं और किस कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं।
उनको भी गद्दार कह दिया गया। ठीक है इफ्तिखार साहब, मेरा ब्रेक का वक्त हो गया है, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद फिर इधर से शुरू करते हैं बात। नाज़रीन, लेट्स टेक अ क्विक ब्रेक, लेकिन सिर्फ मैं ब्रेक से पहले आपको ये कह दूं कि ये जो अभी बात हो रही है, इफ्तिखार साहब बात करें, इस पर आके बात करते हैं कि एक तो मामलात हैं महंगाई के, उसमें भी हम यानी ऑब्वियसली महंगाई की वजह से लोग तंग हैं, तो ऑपोजिशन के बयानिए को जो है वो एक तकवीत मिल रही है। लेकिन जहां से मैंने आज प्रोग्राम शुरू किया था कि देखिए दो मॉडल हमारे सामने आ रहे हैं। एक साइड कहती है कि हमें इस तरह का एक सियासी मॉडल चाहिए जिसमें एस्टैब्लिशमेंट का रोल ना हो, जिसमें एक फेडरेशन की राइट्स हो वगैरह वगैरह। दूसरा मॉडल है वो कहता है नहीं, ये हाइब्रिड मॉडल है, ये चलता है, पाकिस्तान की जरूरत है। इसके ऊपर डिबेट छिड़ गई है। कल को अगर महंगाई, इन्फ्लेशन रेट कम भी हो जाता है मिसाल के तौर पर, और आटे की और चीनी की कीमत कम भी हो जाती है, ये डिबेट मौजूद रहेगी कि हमें हाइब्रिड मॉडल चाहिए जो एग्जिस्टिंग है, या हमें वो मॉडल चाहिए जिसकी आज हम क्वेटा में गुफ्तगू सुन रहे थे। तो इस पर भी जरा बात करते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। गुफ्तगू हो रही है, आज क्वेटा का जलसा हुआ है पीडीएम का, उसमें बहुत कुछ कहा गया, उसमें से कुछ टेक अवेज हैं जो हमने निकाले हैं। जो शुरू में मैंने आपको कहा था कि 5 मुझे नजर आ रहे हैं किस तरीके से उन्होंने ऑपोजिशन एजेंडा जो है वो सेट कर रही है। उसमें एक वो जो सिलेक्टेड का बार बार जिक्र करते हैं, उसमें आज भी मरियम नवाज साहिबा ने इसी थीम को सामने रखते हुए जो है वो बात की, वो दोहराई। वो जरा सुनिए, जरा उस पर फिर बात करते हैं। हुकूमत उसकी बनती है जिसकी बागडोर आपके हाथों में नहीं किसी और के हाथों में होती है। उसकी डोरें आप नहीं हिलाते, कोई और हिलाता है। हाकिम के गिरेबान पर आपका नहीं किसी और का हाथ होता है। वो आपको नहीं किसी और को जवाबदेह होता है। जानते हो ना किसको जवाबदेह होता है? जानते हो ना? अच्छा आसमा, अब देखिए ये जो बार बार बात की जा रही है, ये जाहिर बात है ये सोच समझ के की जा रही है। और जिस तरह के आपने जिक्र किया, वो जो 3 बड़े हैं उन्होंने सारी उम्र गुजार दी सिस्टम में। वो मुझे को कह रहा था कि जी वो सिस्टम को अच्छी तरह जानते हैं। मैंने कहा ये खुद सिस्टम है, यही थे सिस्टम पिछले 30 साल से या 20 साल से। ये जिस तरीके से इस डिस्कोर्स को ये मोड़ रहे हैं, जो आज मरियम ने जो बात की कि जी मेरा मुकाबला आपसे नहीं है, उनसे है, और हमें भी केयरफुल होकर बात करनी पड़ती है। लेकिन यह है कि ये कितना सिग्निफिकेंट है, ये आप सियासत को देख रही हैं पाकिस्तान में इतने अरसे से, ये जो मोड़ एक आ रहा है कितना सिग्निफिकेंट है? ये बहुत है, बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है, इसलिए कि ये पहले कभी नहीं हुआ। ये कम से कम 72 सालों में बहुत सारे बीच में अदवार आए। अगर मुजीबुर रहमान साहब कोई बात करते थे तो वो गद्दारी का लेबल था, तो वो उनके ऊपर भी कोई बात नहीं। अगर फातिमा जिन्ना ने बात की कि उनका वोट चोरी हुआ है, तो उसके ऊपर भी कोई ऐसी इस तरह का जो सेंटिमेंट है वो सामने नहीं आया। अब ये पहली बार है कि लोग इनकी बात को सुन रहे हैं, उनको असल मसलों का पता चल रहा है कि असल मसला है क्या इस मुल्क का। इस मुल्क का असल मसला करप्शन है, या असल मसला ये है कि आप जो लोग आते हैं इक़्तिदार में वो असल हुक्मरान नहीं होते, पाकिस्तान के अवाम नहीं होते, पार्लिमान नहीं होती। और जो पिछले कुछ अरसे में 2-2.5 सालों में अलमिया हुआ है वो ये हुआ है कि आपकी पार्लिमान मफलूज हो गई है। आपकी पार्लिमान के अंदर फैसले नहीं हुए, आपकी पार्लिमान को वक़्त नहीं दी गई, इज्जत नहीं दी गई, इररेलेवेंट कर दिया आपने, सब चीजों को इररेलेवेंट कर दिया। आपने क्या किया? चोर चोर डाकू डाकू की सदा के अंदर इस बात को भुला दिया कि असल आपका मकसद क्या था, और मकसद ये था कि आप पाकिस्तान के अवाम को तब्दीली दें। वो जो तब्दीली का नैरेटिव था, जो कि होप था, उम्मीद से जुड़ा हुआ था, वो उम्मीद आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई। अब आपको आहिस्ता आहिस्ता हो क्या रहा है? गुजरांवाला से कराची, कराची से कोयटा, ये जो एक हफ्ते का गैप है, इस एक हफ्ते के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। वो बौखलाहट में हो रहा है, या किसी मसलन मोहसिन दावड़ का वहां पे पहुंचना और उसको अरेस्ट कर लेना, मतलब इस बात की क्या तवज्जो बनती है कि आप उनको, बाकी लोग जो बोल रहे हैं वो कम बोल रहे हैं क्या? मौलाना फजलुर रहमान ज्यादा सख्त बोल रहे हैं, मरियम बीबी भी बोल रही हैं, बिलावल भी बात कर रहे हैं। अगर मोहसिन दावड़ बोल लेते तो क्या होता? तो ये सब चीजें जो है इस बात की अलामत हैं कि लोगों पे असर हो रही है ये सारी बात, और लोग इस नैरेटिव को अब बाय करना शुरू हो गए हैं। अच्छा, अब जनरल साहब ये जो नैरेटिव को बाय कर रहे हैं, उसकी एक शायद वजह ये भी है कि एकदम हमारे पूरे इस माहौल में एक प्रेशर की फिजा बन गई है। सब पे प्रेशर है, गवर्नमेंट पे प्रेशर है, पीडीएम पे प्रेशर है, ऑपोजिशन पे तो बहुत ही प्रेशर था। कुछ हद तक मेरे ख्याल एस्टैब्लिशमेंट में प्रेशर आ रहा है, और प्रेशर में होती हैं गलतियां, हमें नजर आ रही है। पिछले चंद दिनों में मुख्तलिफ गलतियां हुई हैं जिनसे मामलात और खराब हो रहे हैं। और इस तरह के माहौल में जनरल साहब, आप हम सबसे बेहतर जानते हैं कि अगर
ایک مسئلہ جو ہے اس پہ اگر ہتھوڑی کا استعمال کیا جائے تو مسئلہ اور خراب ہوتا ہے. کیا کریں جن صاحب وتھ آل یور ایکسپیرینس, جو آپ کی ایک انسٹیٹیوشنل ایکسپیرینس رہا ہے, اس طرح کا جو ماحول بن رہا ہے, کیا اس کو ہینڈل کیسے کریں؟ دیکھیے فواد, جو سیاسی مسائل ہیں وہ سیاسی طریقے سے ہی حل ہوں گے, ان کو کوئی اور طریقہ ان کو حل کرنے کا نہیں ہے, نمبر ایک. نمبر دو, یہ جو بیانیہ ہم کہہ رہے ہیں, میں آپ کو کھل کے بتانا چاہتا ہوں آج جو میں جس تکلیف اور دکھ کا شکار ہوئی ہے. ہم نے اپنے عوام کو اس لائن پہ تقسیم کر دیا ہے کہ یہ فوج کے خلاف ہیں, یہ فوج کی فیور میں ہیں, اور یہ افواج پاکستان گلی محلوں میں ڈسکس ہو رہی ہے, اور اپنے اپنی ظرف اور بساط کے مطابق لوگ کامنٹس دے رہے ہیں, اور یہ سارے کامنٹ پازیٹیو نہیں ہیں. اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ ہے رینک اینڈ فائل پہ, اور اگر یہ کوشش ڈیلیبریٹ ہے تو انتہائی خطرناک ہے, اور اگر یہ انجانے میں ہو رہی تب بھی خطرناک ہے. لیڈرشپ سے میں اس کی بہتر توقع کرتا ہوں. اب آپ دیکھیے اس میں اس سارے مسئلے کو آپ نے حل تو کرنا ہے. نمبر ایک تو بڑا امپورٹنٹ یہ ہے کہ جس طریقے سے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے دی کرائم اور پالیٹکس ایک اکٹھا کر کے بتا دی گئی ہے, جس ہم پہلے ہی بات کر رہا ہوں, بار بار یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے نظر میں ہو سکتا ہے میں غلط, کہ یہ چیز مین کنسرن کا یہ بنا ہوا ہے. پالیٹکس کو آپ علیحدہ کیجیے. جس دن آپ پالیٹکس کو علیحدہ کر دیں گے آپ کے حالات ٹھیک ہونا چاہیے. ابھی افتخار صاحب بات کر رہے تھے نا بیطرح کیس کی, آج ثابت ہو گیا ہے کہ وہ کیس صحیح تھا, وہ سازش تھی, اور مجیب الرحمان اس کا حصہ تھے. اس کے بعد کو پلان بنا اور پاکستان کے ساتھ جو ہوا جو ہو رہا ہے وہ میں بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں نمبر ایک تو اپنی تاریخ کو کانٹیکسٹ کو ٹھیک کر کے ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ یہ ملک تو آپ کا بھی ہے, میرا بھی ہے, فوج کا بھی اتنا ہی ہے جتنا ہمارے سیاستدانوں کا ہے. نہ تو سب اچھے ہیں, نہ ہی سب خراب ہیں, نہ ہی یہاں پہ فرشتے ہیں, نہ ہی شیطان ہیں. نمبر ایک. نمبر دو, ان کو بٹھائیں ایک جگہ بیٹھ کے, اور ان سے جو کلیئر جو لائنز ہیں ڈرا کر کے ان سے بات کریں اس کے اوپر, کیونکہ جمہوریت اس سارے اس میں ایک کیجولٹی ہے. اس میں جمہوریت نہ تو پارٹیوں میں ہے, لیکن جان صاحب سوری, مائی اپالوجیز, میں آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کر رہا ہوں. صرف یہ کلیئر کریں, آپ نے کہا کہ ان ساروں کو بٹھائیں, یہ ضروری ہے. اس میں کوئی اس کو کہتا ہے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کریں, کوئی کہتا ہے کہ ادارے آپس میں بات کریں, تمام سٹیک ہولڈرز. سوال یہ ہے کہ کیسے کریں. دیکھیں ماضی میں جب بھی بحران آتا تھا, یعنی 90s میں آپ دیکھ لیں کئی بار ہوا, تو بیچ میں ایک ریفری آ جاتا تھا, وہ اسٹیبلشمنٹ, اور کہیں نہ کہیں انٹرونشن ہو کے معاملات حل ہوتے تھے. اب اس کو کون بٹھائے گا, انیشیٹو کون لے گا؟ گورنمنٹ, پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ میں تو ان کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا, ان کو تو جیل میں ہونا چاہیے. یہی تو پرابلم ہے. اس کو مینج کون کرے گا؟ مینج اب دیکھیے پرائم منسٹر کا رویہ بھی کوئی قابل تحسین نہیں ہے, غلط ہے. وہ چیف ایگزیکٹو ہے پاکستان کے, بک سٹاپس ایٹ ہز ٹیبل, تو دیئرفور ان کو یہ سمجھنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ صدر پاکستان جو وفاق کی علامت بھی ہیں, وہ اگر انیشیٹو لیں, سامنے آئیں اور لوگوں سے مل ملا کے تھوڑے تھوڑے گروپ میں لا کے بات کریں, کسی ایک جو کامن گراؤنڈ ہم کامن ڈینومینیٹر بنا کے پھر اس بات چیت کو آگے چلائیں تو معاملات حل ہو سکتے ہیں. آبویسلی اس میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے جو اس کو بری طریقے سے شکار بنی ہوئی ہے ہر تنقید کا, اس کی ان پٹ چاہیے ہوگی ان کو. اگر وہاں کی سپورٹ چاہیے تو ایم شور چیف آرمی اسٹاف ول بی مور دین ولنگ, کیونکہ انہوں نے اب تک جو میں دیکھ رہا ہوں صبر کا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ جہاں ضرورت پڑی انہوں نے بات بھی کی لوگوں سے. اس لیے ان کی اگر ضرورت پڑتی ہے وہ بھی سامنے آئے بیچ میں. اور فائنلی دیکھیے چیف جسٹس آف پاکستان اس وقت خاموش ہے سارے حالات میں, وہ بھی اس ملک کے نظام عدل ہے اس کے سربراہ ہیں. اگر وہ بھی ساتھ افتخار صاحب ویری کوئکلی, یہ ٹھیک افتخار صاحب یہ ساروں کو بٹھانا اور بیٹھ آئیڈیا تو بڑا اچھا ہے, ممکن لگ رہا ہے آپ کو؟ میں سوال وہی ہے کہ اس کو کون آرگنائز کون کرے. اگر آرمی چیف آگے آتے ہیں تو وہ پھر وہ کہتے ہیں جی یہ تو ان کا تو رول نہیں بنتا, تو ایک عجیب پھنس سے گئے ہم. میں نے کہا تھا سیاسی ٹریفک جام ہو گیا. دیکھیں فواد, پاکستان میں یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ایک یہ ڈبیٹ نے ایسے جنم لیا جیسے آج ہے. اور میں جنرل صاحب سے گزارش کروں گا کہ مجیب الرحمان کے بارے میں جو ڈاکومنٹس بھی ہیں وزارت دفاع کے پاس, اس کے ہندوستان کے ایجنٹ ہونے کے, اس کو پبلک ڈاکومنٹ ڈکلیئر کر دیا جائے. اور سب سے پہلے کام اسی ہفتے میں یہ کریں کہ ان کو ڈاکومنٹس کو پبلک ڈاکومنٹ بنا دیں, وہ ڈوزیر ہمارے عوام کے سامنے پیش ہو جائے. پھر ہم اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ وہ ہندوستان کا ایجنٹ تھا یا عوام کا ایجنٹ تھا. ایک بات. ٹھیک. دوسری بات ہے آج کیا کریں؟
ہم کو یہاں تک پہنچا گئی. یہ کسی کو حب الوطن سمجھتے نہیں ہیں. جو بھی اپنے حق کی بات کرے اور ان سے اختلاف کرے، خواہ ان کے کسی بھی سطح کے افسروں سے اختلاف کرے، یہ اس کو غلط سمجھتے ہیں. رویے بدلنے پڑیں گے، ورنہ ٹھیک ہے آپ جیلیں بھرنا چاہتے ہیں، آج وہ دعوت دی ہے مقررین نے کہ جیلیں بھر دیں، اور شیخ رشید نے کہا ہے کہ ہم جھاڑو پھیر دیں گے. پھیر دیں جھاڑو، لے جائیں ساروں کو جیلوں میں، ان پہ سب پہ ہائی ٹرین کے کیسز بنا دیں اور حکومت چلا لیں آپ 3 سال. لیٹ می ٹیک اے کوئک بریک جی. ناظرین اس کے بعد آتے ہیں، اس کو گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں آفٹر دس شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ناظرین بریک کے بعد خوش آمدید. پروگرام کا آخری حصہ تیزی سے چلتے ہیں. سوال یہ کہ اب کیا جائے. اسما یہ تو دیکھیں ہم مانتے ہیں نا کہ یہاں پہ دودھ کا دھلا ہوا کوئی بھی نہیں ہے. سب طرف ہمیں پتا ہے کہ مسائل ہیں، کمپرومائزز ہیں، اور یہ جو اس سائیڈ نے خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف نے جو مورل ایبسولوٹزم کا ہے نا کہ اخلاقی طور پر صرف ہم ہی ہیں اور کچھ نہیں ہے، یہ معاملات ختم ہو رہا ہے. اچھا اب اس میں ساروں کا سٹیک ہے، اسٹیبلشمنٹ کا بھی سٹیک ہے اس ملک میں، آپ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. یہاں پہ جب ایک سیاسی ٹریفک جام ہو گیا ہے، اب اس کو آگے لے کے چلنا ہے. گالی دینا، انڈیا اسرائیل دینا، یہ کوئی حل نہیں ہے. نہیں، بالکل بھی نہیں فہد صاحب. ابھی بلکہ بریک میں ایک فون آیا، ایک بہت سینئر شخصیت ہے، تو انہوں نے کہا کہ جی شیخ مجیب الرحمان کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو جنرل عبدالرحیم کی رپورٹ پبلک کر دی جائے کہ انہوں نے کیا لکھا تھا. خود جنرل صاحب آرمی کے تھے تو ان کی رپورٹ جو ہے وہ سامنے آ جائے تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ سلوشن کیا ہے. سلوشن بہت سادہ ہے. 72 سال میں بہت کچھ ہوا ہے. پیچھے سے ڈوریں بھی ہلائی جاتی رہی ہیں، حکومتوں کو لا کے ان کو استعمال بھی کیا گیا ہے، اور سٹیک ہولڈر سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے اور رہنی بھی چاہیے، جو ہمارا اس وقت جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے. لیکن آپ کو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنانا ہوگا، آپ کو ڈائیلاگ کرنا ہوگا، کس پلیٹ فارم کے اوپر کرنا ہوگا، اور ایک وے فارورڈ لینا ہوگا اگر آپ ریاست کو چلانا چاہتے ہیں. یہ حل نہیں ہے کہ لنڈن میں آپ ایون فیلڈز کے باہر لوگوں کو کھڑا کر کے گالیاں دلوا دیں، یہاں پہ آپ جو ہے کسی اور کے گھروں کے. اگر یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو بھی حکومت ہے، اگر عوام آپ کے گھروں کے باہر نکل آ کے کھڑی ہو گئی تو اس کے بعد کیا بڑھ جائے گا. یہ سول وار کی طرف سچویشن جا سکتی ہے، خدا نہ خواستہ. اس کو نہیں جانے دینا چاہیے اور ڈائیلاگ ہی کرنا پڑے گا. بھلے وہ چیف جسٹس کریں، جیسے صدر صاحب کی بات کر رہے تھے جنرل صاحب، آئی ایگری ود ہم کہ اگر وہ کرنا چاہتے ہیں انیشیٹو وہ کریں، لیکن پارلیمان سے بہتر کوئی پلیٹ فارم. افتخار صاحب یہ نفرتوں کا بازار جو ہم نے گرم کیا ہوا ہے، اس سے صرف ہمیں نقصان ہو رہا ہے. اور یہ بڑا آسان ہے کہ آج انہوں نے کہا جی آپ انڈیا اور اسرائیل کے ایجنٹ ہیں، تو کل وہ کچھ اور کہہ دیں، پرسوں وہ کچھ اور کہہ دیں. لانگ مارچ تک بات اگر آ گئی تو معاملات بہت آگے تک چلے جائیں گے. کہاں سے رستہ نکالیں؟ اس سیاسی ٹریفک جام سے کیسے نکلیں؟ شیخ رشید تو کہہ رہا ہے کہ جھاڑو مارو، سب کو پکڑو، اندر پھینک دو، اسٹیبلشمنٹ کے لیے رستہ نکل جائے گا. لیکن میں آسما کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، اور کہ ابھی بات ہو رہی تھی اپنا بریک میں، جنرل صاحب بھی کہہ رہے تھے، دیکھیں ہم سارے کے سارے سٹیک ہولڈر ہیں. یہ میرا ملک ہے، یہ کسی کے باپ کا ملک نہیں ہے، ٹھیک؟ تو میری بھی بات سنی جانی چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ آگے بڑھ کے کسی کو حل نکالنا چاہیے. یہ جو لوگ روز صبح بیٹھ جاتے ہیں ٹیلی ویژن پہ آ کے اور لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، سرٹیفکیٹ باندھتے ہیں غداری کے، ان کو بے ایمان، چور، چکے، بدماش، لٹیرے کہتے ہیں، اس کو فل فور بند کیا جائے. پھر کوئی رستہ نکل سکتا ہے. پھر ٹھیک ہو گیا. آپ بھی رول پلے کر سکتے ہو، میں بھی کر سکتا ہوں، بالکل کر سکتی ہے، جنرل صاحب بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر پورا تو پھر سوال ہی نہیں پیدا. اوکے، لاسٹ ورڈ میں جنرل صاحب کو دوں گا. جنرل صاحب یہ میں بالکل افتخار صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ گالم گلوچ، ایک دوسرے پہ الزام تراشی، یہ بہت ہو گئی. یہ حل نہیں ہے، یہ بلکہ اب پارٹ آف دا پرابلم بن گیا ہے. اب کیا کریں؟ جو آپ نے ڈائیلاگ کی بات کی، تھوڑا ایلیبوریٹ کریں اس کو جلدی سے. آخری میرا وہ منٹ ہے جی. دیکھیے we need to all stop, pause and step back. Number 1. Number 2, میں پھر یہ بات کروں، پریزیڈنٹ آف پاکستان اس وقت چونکہ وہ سپریم کمانڈر بھی ہیں ہماری آرم فورسز کے، وہ چیف آرمی اسٹاف سے، اپنا چیف جسٹس سے بات کر کے ان لوگوں کو دعوت دیں، بیٹھیں، اکٹھے مل کے بات کریں یا علیحدہ علیحدہ بات کریں. ایک منیمم ڈینومینیٹر سیٹ کر لیں، 2-3-4 پوائنٹ آپ اس میں بات کر لیں، ان کو آخری اس تک پہنچائیں، اور یہ گالی گلوچ بھی بند کریں. اور یہ جو جس طریقے سے
ہم ہر ایک کو گھسیٹ کے دلدل میں لا رہے ہیں کہ بھی بند کریں ورنہ ڈوبیں گے سب ہم. ٹھیک. نیو سوشل کانٹریکٹ پہ ضرور بات اب کرنی پڑے, کس کا کیا کردار ہے اور کتنی حدود ہے اور اس کو کہاں پہ رہنا ہے. بالکل صحیح ہے. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین, امپورٹنٹ بات بالکل اینڈ میں نکلی ہے کہ ہمیں رولز آف دا گیم بنانے پڑیں گے ورنہ یہ کھیل ہو نہیں پائے گا. سیاسی ٹریفک جام جب بھی ہوتا ہے کسی ایک گاڑی کو ریورس کر کے راستہ نکالنا پڑتا ہے, اور میرے خیال ہے یہ وقت آ گیا ہے کہ آج کوئی یہ اخلاقی جرت دکھائے, اپنی گاڑی کو تھوڑا سا ریورس کرے تاکہ باقی گاڑیوں کا راستہ نکلے. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.